अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूवर्स, आप लोग का फिर से एक बार वेलकम है मेरे यूट्यूब चैनल में ज़फ़र के सफ़र में। और आज मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ मुज़दलिफ़ा। तो हज के बाद मुज़दलिफ़ा मैं क्यों दिखाने वाला हूँ आपको, वो इसलिए कि हुज्जाज इकराम जब हज करके अपना पूरा अरकान मुकम्मल करके जब अरफात मुज़दलिफ़ा मीना से चले जाते हैं, तो फिर इस मुक़द्दस मकाम का कैसा हालात होता है, क्या मंज़र होता है, ये आज आप लोगों को दिखाऊंगा मैं। और अक्सर आपने देखा होगा जो बड़े बड़े यूट्यूबर है, व्लॉगर है, वो लोग हज से पहले तो खूब वीडियो व्लॉग बनाएंगे कि मीना में देखिए हुज्जाज इकराम के लिए ये फैसिलिटी है, ये इंतज़ाम है, ये सोने का गद्दा है, सोने के लिए ये गद्दा है, और बैठने के लिए ये सोफ़ा है, खाने का ये इंतज़ाम है, पीने का ये इंतज़ाम है, आपको सब दिखाएंगे। लेकिन हज के बाद ये मुज़दलिफ़ा, अरफात और मीना का क्या हालत होता है, ये कोई व्लॉगर और यूट्यूबर नहीं दिखाएगा। हज से पहले का हुकूमत का जो इंतज़ाम वगैरह होता है कि ये देखे ये हुकूमत ने ये इंतज़ाम किया, ये फैसिलिटी दी है, ये की है, ये सब तो सब दिखाते हैं। लेकिन हज के बाद जो यहाँ का डिपार्टमेंट है, क्लीन डिपार्टमेंट, उसकी भी बहुत मेहनत होती है, बहुत बड़ा काम होता है। वो लोग जो करते हैं उनकी इस मेहनत, उनके इस काम को भी सलाम है कि हज के बाद का जो कंडीशन मीना मुज़दलिफ़ा का होता है, देख कर तो हमारा मतलब कि अजब दिल मतलब रोता है कि ये कैसे होता है। हम मुसलमान हैं और मुसलमान इस कदर ऐसा करता है, जबकि हुज्जाज इकराम को इतना अच्छा फैसिलिटी, इतना अच्छा इंतज़ाम दिया जाता है, और फिर इस इंतज़ाम को कैसे वो लोग कचड़ा में बदल के चल जाते हैं। अल्लाहु अकबर। फिर यही यहाँ की जो डिपार्टमेंट है, क्लीन डिपार्टमेंट, फिर उसको बहुत अच्छा से क्लीन करती है, फिर साफ़ सुथरा करती है, फिर से यहाँ की बहारें देखने को मिलती है। तो आज आपको मैं दिखाऊंगा मुज़दलिफ़ा की कुछ मंज़र जो हज के बाद हुज्जाज इकराम जाने के बाद इतनी कचड़े और खाली बोतलें और क्या प्लास्टिक, क्या क्या चीज़ें खाने पीने के फेंक के इसी तरह छोड़ के चले जाते हैं। उसके बाद यहाँ की जो हुकूमत का इंतज़ाम हज से पहले होता है, फिर हज के बाद भी उनका ये काम होता है कि उसको फिर क्लीन वगैरह करें। तो आज आपको दिखाऊंगा हज के बाद का मंज़र मुज़दलिफ़ा का। तो चले, अब हम मुज़दलिफ़ा पहुँच चुके हैं। अब हमारी ये जो गाड़ी है वो ब्रिज, ये कुबरी है, ब्रिज है मुज़दलिफ़ा में, यहाँ से अब नीचे उतरेंगे और आपको लेके चलते हैं मुज़दलिफ़ा के कुछ कुछ हिस्सों में। हम लोग जाएंगे और वहाँ का वीडियो बनाएंगे। ये देखिए जी, ये अब हम नीचे उतर चुके हैं और ये मुज़दलिफ़ा का अभी आपको हालात दिखाता हूँ। तो अब हमारी गाड़ी पहुंच चुकी है जी मुज़दलिफ़ा के मेन रोड में, और यहाँ से हमें लेफ़्ट टर्न लेना है। उसके बाद आपको दिखाते हैं यहाँ के कुछ मंज़र। और ये देखें, आपको मुज़दलिफ़ा के बीच चारों तरफ पहाड़ नज़र आएगा, बड़ी बड़ी पहाड़ें हैं। ये देखें जी, ये रोड का जो बीच का हिस्सा, यहाँ हुज्जाज इकराम रात को रुकते हैं, रेस्ट करते हैं, क्योंकि आपको पता है हज के जो अरकान में ये है कि मुज़दलिफ़ा में रात गुजारना। तो जहाँ जिसको जगह मिल जाता है वो वहाँ अपना बिस्तर वगैरह या जो भी होता है लगा के रात गुजारता है। तो अभी ये हिस्सा जो है ये क्लीन हुआ है, तो ये आपको साफ़ सुथरा दिख रहा है। आगे चल के आपको दिखाते हैं कि आगे कैसा मंज़र है। तो यहाँ पर आपको मैं दिखाता हूँ, यहाँ पर आपको मेट्रो स्टेशन देखने को मिलेगा मुज़दलिफ़ा का। ये देखें, यहाँ पर ही मेट्रो स्टेशन है और यहाँ पर ही एक मेट्रो ट्रेन भी आपको देखने को मिलेगा, जा रही है। तो ये जो ख़ास करके बस सिर्फ ये जो मेट्रो चलती है वो मीना से अरफात तक का चलता है। यानी मीना में भी इसके स्टॉपेज हैं, मुज़दलिफ़ा में भी इसके स्टॉपेज हैं, और अरफात में भी इसके स्टॉपेज है। ये बस इस हिस्से में चलता है। और ये मेट्रो जो है ये ज़मीन पर नहीं है, इसका पूरा ब्रिज बना हुआ है। पूरा जो एरिया में है ये पूरा ब्रिज पे चलता है। कहीं पर भी आपको ये ज़मीन पे नहीं दिखेगा चलते हुए, इसलिए कि ये सेफ्टी का बहुत अच्छा सिस्टम है कि ऊपर रखा गया है ना। ये ऊपर जो बिजली का तार, करंट का तार उड़ गया, उससे भी किसी को कोई ये नहीं हो सकता हादसा देगा, या कोई पार होने का भी सोचेगा तो ये नहीं हो सकता। ये बहुत अच्छा सिस्टम बनाया गया जो ब्रिज का ऊपर ही चलता है, और ऊपर ही स्टेशन है, ऊपर से लोग सीढ़ी से नीचे आते हैं। तो ये एक अच्छा सिस्टम है यहाँ का। और आपको अभी ये देखे, ये देखे जी, ये मुज़दलिफ़ा का हाल देखे, ये रोड के अभी कितना आपको ये देखने को मिलेगा। और इस गर्मी में, इस धूप में क्लीनर लोग जो है वो क्लीन करते हैं, सफाई करते हैं, और फिर आपको मुज़दलिफ़ा पहले जैसा दिखेगा, जैसे
شروع میں آپ کو دکھایا جاتا ہے، جو بلاگر یوٹیوبر لوگ دکھاتے ہیں کہ کتنا زبردست انتظام ہے۔ تو یہ اتنا سارا انتظام جو حجاج اکرام کے لیے کیا جاتا ہے، ان کی سہولت کے لیے، آسانی کے لیے کیا جاتا ہے، تو انہیں بھی چاہیے کہ اس کا صحیح استعمال کرے اور صحیح طریقے سے حج کرے، کہ آپ کو پتہ ہی آپ حج کرنے کس لیے، کیونکہ اللہ اور اس کے رسول کا حکم ہے، اور آپ یہاں مزدلفہ میں کیوں ٹھہرتے ہیں، کہ یہ بھی نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی ادا کو آپ ادا کرتے ہیں، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بھی اسی مقام مزدلفہ میں آپ نے قیام کیا، رات گزارا ہے، اور آپ بھی اسی ادا کو ادا کرتے ہیں۔ تو طریقہ کار یہی رہے کہ جیسا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ اس ادا کو ادا کر رہے، تو ان کا حکم بھی ہے کہ صاف صفائی بھی اس کو پسند کیا، اور حکم دیا کہ صاف صفائی جو ہے وہ نصف ایمان ہے، یعنی آدھا ایمان ہے۔ تو یہ مقدس مقام پر بھی آ کر اگر ہم اپنا حصہ کا دیا نہ جلائے، یعنی جتنا آپ سے ہو سکے کوشش یہ کرے کہ کچڑا وغیرہ، پانی کی بوتل وغیرہ، پلاسٹک وغیرہ جو بھی چیزیں ہیں جو کہ آپ کو لگے کہ اس کو کچڑا ڈسٹ بن میں ڈالنا چاہیے، تو اسے کوشش کرے کہ ڈسٹ بن وغیرہ ہی میں ڈالیں۔ یہاں بہت ساری آپ کو ڈسٹ بن مل جائیں گی، چھوٹی بھی، بڑی بھی، اور جو بڑی ہوتی ہے وہ بھی مل جائیں گی۔ تو کوشش یہی کیا کیجیے کہ حج جو ہے وہ اچھے سے ہو، جس طرح ہم لوگ آتے کہ حج میں دل کی صفائی ہو، گناہوں سے ہم صاف ہو جائے، پاک و صاف ہو جائے۔ اسی طرح ظاہری بھی جو چیزیں ہیں، اپنا لباس وغیرہ اور مقام جو جگہ وغیرہ ہوتا ہے، اور یہ تو وہ مقدس مقام ہے جہاں لوگ کروڑوں لوگ آنے کے لیے ترستے ہیں، اور آپ کو یہاں پر ہی اللہ پاک نے حاجی بنا کر بھیجا ہے، تو آپ کو اور زیادہ اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ ہمیں یہاں گندگی وغیرہ نہ پھیلائے۔ تو جو بھی یہ ویڈیو دیکھ رہے وہ لوگ کامنٹ میں ضرور بتائیے کہ کیا ایسا ہونا چاہیے۔ حجاج اکرام کو بھی کوشش تو یہی کرنی چاہیے جتنا ہو سکے اپنا حصہ کا دیا جلائیے۔ دیکھیں یہ روڈ کے کنارے کا حصہ ہے، اور یہ کیا حالات ہے ابھی آپ کو دیکھنے کو ملے گا کہ حجاج اکرام کے لیے جو آنے سے پہلے ان کے لیے جو انتظام کیا جاتا ہے وہ کتنا زبردست ہوتا ہے، اور وہ لوگ اس انتظام کا کیا کر کے جاتے ہیں وہ بھی آپ کو دیکھیے۔ یہ دیکھیں یہاں پر آپ کو میں دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں یہ جو حصہ ہے یہاں پر یہ بہت زبردست کارپیٹ وغیرہ، قالین وغیرہ بچھا کر تکیہ، چادر وغیرہ سب دیا جاتا ہے حجاج اکرام کو، لیکن رات گزارنے کے بعد صبح کا کیا حال ہوتا ہے یہ آپ دیکھ سکتے۔ تو یہ تو حجاج اکرام کا مطلب یہ ہے کہ یہ تو وہ لے جا سکتے نہیں، یہ چیزیں یہیں چھوڑ کے جانا ہوتا، لیکن اس طرح سے چھوڑ کے جانا صحیح ہوگا جس طرح آپ کو ملتا ہے، ادم بڑھیا سے بچھا کے تکیہ وغیرہ، چادر وغیرہ فولڈ کر کے، تو آپ بھی کوشش کریں کہ اسی طرح فولڈ کر کے تیار کے جائے، یعنی آپ اپنا حصہ کا کام کر کے جائیں، بھلے بعد میں وہ کسی سے یہ ہو جائے وہ ہو جائے وہ الگ مسئلہ ہے۔ یہ دیکھیں ادھر بھی دیکھ لیں آپ، اسی طرح پانی کی بوتلیں اور پلاسٹک وغیرہ سب کچھ ایسی چھوڑ چھاڑ کے چلے جاتے ہیں۔ تو ایک چیز یہ ہے کہ حجاج اکرام نئے ہوتے ہیں، پہلی بار اس جگہ میں آئے ہوتے ہیں، اور ان کے اوپر پریشر ہوتا ہے، گھبراہٹ ہوتا ہے کہ کہاں جانا ہے، کدھر جانا ہے، کیسے جانا ہے، کیونکہ یہاں پر آنے کے بعد نہ بس ان لوگوں کو صحیح سے مل پاتا، کہاں ملے گا، نہ راستہ کا صحیح پتہ ہوتا، ایک تو ان کے اندر ایک پریشانی، ایک گھبراہٹ ہوتی ہے، لیکن کوشش کرے اللہ پاک سے مدد مانگتے رہے۔ اللہ پاک، میں نے دیکھا جو میرا تجربہ، اللہ پاک ایسے ایسے لوگوں کو حج کرا دیتا جو سوچے بھی نہیں ہوتے کہ میں کر پاؤں گا۔ میں بہت سے یعنی افغان کے لوگوں کو میں دیکھا ہوں جو افغانی ہوتے، اتنے ضعیف تھے، اتنے ضعیف، دو بوڑھی عورت تھی جن کا کمر ایک جھکا ہوا تھا، اور ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کے میرے سے اسپیڈ چل رہی تھی۔ میں دیکھ کے تعجب ہو رہا ہوں کہ اتنی نہیں بھی، تو ان کی عمر میرے کو لگتا ہے 90 اور 85 کے درمیان ہوگی، اتنی بوڑھی تھی، اور ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑی ہوئی ہے، لاٹھی بھی نہیں، اور کمر پورا جھکا ہوا، دونوں بوڑھی عورت تھی، دونوں کمر جھکا اور میرے سے اسپیڈ چل رہی، اور میں دیکھ کے تعجب کہ یہ کیسے ہو رہا ہے، اتنی بوڑھی عورتیں اتنی اسپیڈ چل رہی۔ تو یہ اللہ پاک کا مدد ہوتا ہے۔ یہاں پر آنے کے بعد پتہ نہیں کیسے ایک سے ایک بوڑھے لوگوں کو، بوڑھی عورتوں کو اللہ پاک طاقت، ہمت اور یہ دے دیتا ہے کہ وہ اپنا ارکان جو بہت خیر و عافیت سے کر لیتے۔ تو یہ
تھوڑا سا یہ منظر میں نے آپ کو دکھایا کہ آئندہ سال جو حجاج اکرام آنے والے ہیں تو اگر وہ یہ ویڈیو دیکھیں گے تو ان کو تھوڑا یہ ملے گا، سیکھ ملے گا کہ نہیں، اس مقدس مقام پر ہمیں ایسا نہیں کرنا. ہمیں جو بھی انتظام ملے گا، ہر کوئی یہ سوچ لے کہ ہمیں جو بھی انتظام ملے گا اس کا صحیح استعمال کرنا ہے. اب بعد میں اس کو اسی مقام پر صحیح طریقے سے جیسے ہمیں ملا تھا ویسے ہی چھوڑ کے جانا ہے، تو اتنا سارا مطلب کہ گندگی کچڑا وغیرہ نہیں پھیلے گا. تو یہ کچھ مناظر تھی جو میں نے آپ کو مزدلفہ کے دکھائی ہے. تو آپ بھی ضرور کامنٹ کیجئے گا کہ یہ ویڈیو آپ کو کیسا لگا ہے، اور اس میں کیا کیا چیزیں آپ کو لگتا ہے کہ یہ چیزیں حجاج اکرام کو کرنی چاہیے، یہ چیزیں نہیں کرنی چاہیے. نئے لوگ ہوتے ہیں تو ان کو یہ سب چیز یہ دیکھنا چاہیے. اور یہ دیکھیں، یہ بہت ساری گاڑیاں ڈمپر وغیرہ اسی میں کچڑا سب لوڈ ہو کے جاتا ہے. تو چلے جی، ظفر کا سفر اب یہیں پر اختتام کرتے ہیں، اور آپ لوگ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، کیونکہ اور یوٹیوبر بلاگر جو وہ حج سے پہلے کے مناظر دکھاتے ہیں، لیکن میں نے آپ کو حج کے بعد کے مناظر دکھائے کیسے حالات ہوتی ہیں. تو ظفر کے سفر کو اجازت دے اور اپنی دعا میں مجھے یاد رکھے. جب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خوب خوب خیال